अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। नून लीग ने जी पहले बूट चाट कर वोट बैंक का बेड़ा गर्क किया और अब मजीद बूट चाट कर नून लीग ने अपनी पार्टी का भी बेड़ा गर्क कर लिया है। बड़े इस्तीफे आ रहे हैं नून लीग से। हमने पहले देखा था शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो पार्टी छोड़कर चले गए। इससे पहले वाले टेन्योर में एक बहुत बड़े नून लीग के सपोर्टर, नून लीग के रहनुमा चौधरी निसार अली खान छोड़कर चले गए थे। अब दानियाल अजीज को हमने देखा, तलाल चौधरी को टिकट जनाब नहीं दिया गया और आज सुमेरा मलिक साहिबा, सुमेरा मलिक जो कि नून लीग की नायब सदर भी थी पंजाब की, वो भी जनाब इस्तीफा देके साइड पर हो गई। और उसके बाद एक और इस्तीफा आज आया नून लीग की जानब से कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर राजा अतीक सरवर, उन्होंने भी मरी से जो है उन्होंने कहा टिकटों की गैर मुनसिफाना तकसीम हुई है, उन्होंने भी अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। इससे पहले हमने सरदार मेहताब अब्बासी साहब को भी देखा था, साबिक वजीर आला KP के, उन्होंने भी जो है वो नून लीग को छोड़ दिया था। तो आज जो है राजा अतीक सरवर साहब ने भी इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि मरियम की कनीजों ने पार्टी को तबाह कर दिया है, टिकटों की तकसीम पर इख्तलाफात हैं, तो इस वजह से मैं इस्तीफा देता हूं। इसके अलावा तारिक अजीज साहब हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं, वो कहते हैं मुस्लिम लीग नून ने टिकटों की तकसीम में ओवरसीज को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया। बेमिसल कुर्बानियां देने वाले नासिर बट, मलिक नूर अवान, कैसर महमूद शेख ये इंतखाबी टिकट से महरूम रहे और नासिर बट को सेनेट का वादा किया गया है। बाकियों का क्या होगा, इनकी मजीद जो क्या उनको मजीद कुर्बानियां देनी होगी जो है ना नून लीग के अंदर साबित करने के लिए वो मियां नवाज शरीफ के साथ वफादार हैं। तो लिहाजा मियां साहब ने अपने कारकुनों को छोड़ दिया, कुर्बानी देने वालों को छोड़ दिया, खुद बूट पॉलिश किए। वो सही किसी ने कहा था कि ये जब इक्तदार के अंदर होते हैं तो ये गले पकड़ते हैं, ये गले पकड़ते हैं। माजी में भी हमने देखा था कि 2013 में जब नून लीग जीती थी तो ये MNA को मुंह नहीं लगाते थे। वो किसी ने कहना कि मैं लाख की लीड लेके आया हूं, किसी ने कहना मैं 50,000 की लीड लेके आया हूं, इन्होंने कहना तुम्हारा क्या है, वो तुम्हारा क्या है। हम किसी खंबे को भी टिकट देते हैं, वो भी नून लीग के नाम पे जीत जाता। लिहाजा इसमें आपका कोई जो है ना कोई किरदार नहीं है। तो ये तो जनाब नून लीग के साथ हो रहा है, अभी होगा जिस तरह से बूट पॉलिश कर रहे हैं, जिस तरह से अपनी जमात को छोड़ के दूसरी जमातों के साथ इत्तेहाद और वो बूट पॉलिश करने के चक्कर में सीट एडजस्टमेंट, तो ये पूरी जमात का ही बेड़ा गर्क जनाब हो जाएगा। इसके अलावा आज सुप्रीम कोर्ट से भी कुछ खबरें आई। एक खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऑपरेशन रजीम चेंज जनाब शुरू हो चुका है और जजेस के इस्तीफे, कुछ खबरें ऐसी है कि ले लिए गए हैं, किसी वक्त भी अनाउंस किए जाएंगे। कुछ खबरें ये हैं कि दबाव डाला जा रहा है। खैर, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा के हवाले से यह खबर जरूर आई है कि उन पर इस वक्त शदीद तरीन दबाव है कि वो इस्तीफा दे दे। इसके अलावा आज दिन को भी बात की कि PTI ने लेवल प्लेइंग फील्ड की अपनी दरखास्त वापस ली। तो लिहाजा जो रिपोर्टर कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे वो बताते हैं कि आज काजी साहब का जो है ना वो लहजा बड़ा नरम था, सफाइयां पेश करने की कोशिश कर रहे थे कि ये जो मैंने खच मार दिया है, इतना बड़ा पूरी दुनिया के अंदर मजाक उड़ रहा है, पूरी दुनिया के अंदर। लिहाजा ये जो मैंने कर दिया है, ये जो मैंने अपनी अना की तस्कीन के लिए और अपना जो रेट मैंने लगवाया एस्टैब्लिशमेंट से, ये मैंने बहुत बुरा शायद या उनको लग रहा था कि जो थू भी है, तो आज वो काफी नरम नजर आए, ये सहाफी बताते हैं, और सफाइयां देने की कोशिश कर रहे थे। और साथ ही साथ आज ये भी खबर आई कि जस्टिस मुसरत हलाली जो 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 ये बल्ला छीनने के अंदर भी बराबर की शरीक थी, साथ बैठी हुई थी, उन्होंने भी रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन जानबदार है। काजी ने कहा जानबदार नहीं है, PTI जानबदारी साबित नहीं कर सकी। मुसरत हलाली ने आज कहा इलेक्शन कमीशन जानबदार है, फेयर नहीं है। एक ये सियासी जमात के पीछे भाग रही है, ये एक सियासी जमात के पीछे भाग रहे हैं, इसको बाकी जमातें नजर क्यों नहीं आती। ये उन्होंने मुखातब करके ये बताया जा रहा है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हुकाम को मुखातब करके कहा कि आप जानबदार हैं, आप फेयर नहीं हैं, आप एक जमात के पीछे भाग रहे हैं। बहरहाल इस पर मुबशर जैदी साहब सीनियर सहाफी है, उन्होंने रद्द अमल दिया है। वो कहते हैं कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस ज़ुदे पशेमां का पशेमां होना। क्या अब शर्मिंदा होने का क्या फायदा
جب آپ نے پورے ملک کی جمہوریت کا جنازہ، پورے ملک کو آپ نے اگلے کئی سالوں کے لیے ایک بہت بڑی گہری کھائی کے اندر پھینک دیا ہے، تمام پاکستانیوں کی امیدیں ختم ہو گئی، مایوسی چھا گئی، تو اب جناب کیا ہو سکتا ہے؟ اب آپ نے بیڑا گرک کر دیا۔ خیر جی، ڈاکٹر عارف علوی کے حوالے سے شیر افضل مروت نے ایک دعویٰ کیا ہے۔ شیر افضل مروت کہتے ہیں عارف علوی رانگ نمبر ہے، پارٹی سے اس کا پتہ صاف ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں عارف علوی نے اپنے بیٹے کے لیے ٹکٹ بھی مانگا تھا، پی ٹی آئی کا ٹکٹ مانگا تھا، لیکن میں نے سخت ترین اس کی مخالفت کی۔ شیر افضل مروت نے کہا عارف علوی رانگ نمبر ہے، عارف علوی کمپرومائزڈ ہے، 2 نمبر ہے، لہذا عمران خان عارف علوی سے اب نفرت کرتا ہے تو عارف علوی کا اب پی ٹی آئی کے اندر کسی قسم کا کوئی کردار نہیں ہے۔ اب دوسرے نمبر پہ آج صبح بھی ایک دوست نے مجھے بتایا، انہوں نے کہا آپ نے یہ ویڈیو کے اندر بات کرنی ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار ہیں نا، اب آزاد امیدوار ہیں، ڈیفرنٹ طرح کے نشانات ہیں ان کے پاس، تو ان کو چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ عمران خان کے نام پہ جیت جائیں، اس کے بعد جس طرف ان کو لگے اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ ہے کہ نون لیگ میں چلے جائیں، پیپلز پارٹی کے اندر چلے جائیں، تو ایسا نہ ہو کہ یہ کھلواڑ کر دیں عوام کے ووٹ کے ساتھ۔ تو ان کو قرآن پر حلف دینا چاہیے، حلف اٹھانا چاہیے، پھر ان کو ووٹ ملے گا۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے ہی جو ہے یہ خبر آ گئی، ویڈیوز وائرل ہونا شروع ہو گئی، یہ جیو نیوز کی خبر بھی ہے کہ پارٹی کے ساتھ وفادار رہیں گے۔ پی ٹی آئی امیدواروں کی قرآن پر حلف کی ویڈیوز وائرل، حلف اٹھانے والوں میں بتایا جا رہا ہے کہ این4 سوا سے سہیل سلطان، پی کے 9 سے سلطان روم، پی کے 12 سے یامین خان اور پی کے 73 سے امیدوار علی زمان شامل ہے۔ این6 کے امیدوار بشیر خان سمیت دیگر کافی ویڈیوز آ رہی ہیں کہ وہ قرآن پر حلف دے رہے ہیں اور اپنے لوگوں سے، اپنے ووٹر سپورٹر سے یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ اگر آپ عمران خان کے نام پر ہمیں ووٹ دیں گے تو ہم آپ کے ووٹ کو ضائع نہیں کریں گے۔ دوسری طرف بتایا جا رہا ہے جاتی عمرہ کے اندر جو اجلاس ہو رہے ہیں، باؤ جی کو پتہ چل گیا کہ میں وزیر اعظم بن رہا ہوں، تو نواز شریف کا معاشی ماہرین کے ساتھ مشاورتی اجلاس، مہنگائی سے نجات کا منصوبہ بنا لیا۔ بس منصوبے تو کوئی بنا سکتا ہے، میں ادھر بیٹھ کے آپ کو کہوں کہ میں نے جو ہے وہ سال کے 12 مہینوں میں فری بجلی دینے کا منصوبہ بنا لیا ہے۔ اچھا، اس منصوبے پہ کیا عمل درآمد ہو سکتا ہے؟ کیا ایسا پاسبل ہے؟ کیا خواب دیکھنے پر پابندی ہے؟ وہ جو کاشف عباسی کے شو کے اندر بلاول بھٹو نے کہا تھا، جب کاشف صاحب نے کہا کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 300 یونٹ بجلی فری، تنخواہیں ڈبل، یہ کیا یہ سب کچھ ہو سکتا ہے؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ تو آگے سے بلاول نے کہا کاشف صاحب خواب دیکھنے پہ کون سی پابندی ہے؟ تو یہ خواب تو دیکھے جا سکتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی آج جذباتی ہو گئے، روئے، بتایا جا رہا ہے کہ آپ دیدہ ہو گئے تھے۔ انہوں نے بلے کے حوالے سے بھی بات کی، لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی بات کی، اپنی بیٹی کا بھی انہوں نے بتایا کہ میری بیٹی پر ظلم ہوا، میری بیٹی سے کاغذات چھینیں گے، اسے شہر چھوڑنا پڑا، لیکن ساتھ ہی وہ آپ دیدہ ہو گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بتایا کہ میرے بہنوئی کا انتقال ہوا اور میں نے درخواست کی کہ مجھے جنازے کے اندر شرکت کرنے کی اجازت دی جائے، لیکن جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں ملی۔ میں اپنی بہن کو، جس کے ہسبینڈ فوت ہوئے تھے، ان کو پرسہ بھی نہیں دے سکا، ان کو دلاسا نہیں دے سکا۔ اور ایک اور آج خبر آئی ہے کہ چودھری برادران میں جائیداد کا بھی بٹوارہ، ظہور پیلس کی تقسیم کا معاملہ عدالت پہنچ گیا۔ چودھری شجاعت نے جی سول کورٹ سے رجوع کیا ہے اور بتایا ہے کہ جو پرویز الہی کی بہنیں ہیں وہ اور پرویز الہی جو ہے نا، وہ ظہور پیلس جو گجرات والا ہے اس پہ وہ قبضہ کر رہے ہیں، وہ سارا اس کی وہ جو ہے نا بہنیں چودھری پرویز الہی کے نام پہ وہ پورا گھر جو ہے وہ ٹرانسفر کروا رہی ہیں، تو لہٰذا اس جائیداد کے اندر ہمارا بھی حصہ ہے، اور جائیداد کی جو ہے وہ بٹوارے کا اور سب کو ایکولی ڈسٹریبیوٹ کرنے کا جو ہے وہ عدالت حکم دے، اور عدالت اب ہمارے گھر کا بٹوارہ کرے۔ تو یہ تو نوبت آ چکی ہے، یہ نوبت آ چکی ہے کہ وہ چودھری برادران جن کے گھروں میں جا کے بڑے بڑے صحافی روٹیاں توڑتے تھے اور چودھری بڑے وزادار اور بڑے خاندانی لوگ ہیں بھی، اس میں شک بھی نہیں ہے، آج یہ نوبت آ گئی ہے کہ جائیداد بھی کی تقسیم بھی بیٹھ کر نہیں ہو سکتی، اس کے لیے بھی عدالتوں سے رجوع کیا جا رہا ہے۔ بہرحال جی پورے سسٹم کا، پورے نظام کا ہی بیڑا گھرک ہو گیا ہے۔ چھوٹا سا ایک طبقہ ہے وہ عیاشی کر رہا ہے، وہ ایلیٹ جو ہے وہ انہوں نے تماشا لگایا ہوا ہے اور سارے بندر ناچ رہے ہیں، پوری قومی تماشائی بنی ہوئی ہے اور عجیب و غریب ہی ملک کا حال ہو گیا ہے۔ اللہ اس ملک پر رحم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔